हेलो एवरीवन। मैं कंबर मालिक BHRC यानी बलोच ह्यूमन राइट्स काउंसिल का इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी आपको BHRC की जानिब से मुनक्कद किए गए इस वेबिनार में खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, BHRC एक इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन है जिसका क़याम 2008 में लंदन में लाया गया था और बलूचिस्तान, चाहे वो पाकिस्तान या ईरान के अंडर कंट्रोल हो, वहाँ पे आबाद लोगों को दरपेश समाजी, मुआशी और इंसानी हुकूक की पामालियों को मद्देनज़र रखते हुए और उनके खिलाफ एक फर्म स्टैंड लेते हुए BHRC अपने क़याम से लेकर अब तक यूके समेत जो दीगर यूरोपियन कैपिटल सिटीज़ हैं और जिनीवा समेत नॉर्थ अमेरिका में न सिर्फ पब्लिक अवेयरनेस कैंपेन्स चलाती आई है, बल्कि यूनाइटेड किंगडम की जो पार्लियामेंट है उस समेत यूरोपियन पार्लियामेंट और जिनीवा की ह्यूमन राइट्स काउंसिल में कभी फॉर्मल मीटिंग्स की शक्ल में, ब्रीफिंग्स की शक्ल में और राइटिंग्स की शक्ल में उन्हें बलूचिस्तान की जो बिगड़ती हुई इंसानी हुकूक की सूरत हाल है उसके हवाले से अपडेट्स करती आई है। और हमारा आज का जो ये वेबिनार है जिसका टाइटल है बलूचिस्तान इन क्राइसिस एस्पेक्ट्स ऑफ ह्यूमन राइट्स वायलेशंस बाय पाकिस्तान, वो BHRC की इन्हीं जो एक्टिविटीज़ की तसलसल का एक हिस्सा है। और इस सब्जेक्ट मैटर पर बात करने के लिए आज हमने अपने इस वेबिनार में मदऊ किया है नामवर जर्नलिस्ट और ह्यूमन राइट्स डिफेंडर्स को। और जिस तरह से मैं अपने स्पीकर्स को एक एक करके इनवाइट करूंगा उसके साथ ही उनका तारुफ भी करता जाऊंगा। तो इस हवाले से मैं प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए सबसे पहले मैं दावत दूंगा हसन दोस्त साहब को, जो कि बलोच नेशनल मूवमेंट के एक सीनियर रहनुमा हैं और BNM यानी बलोच नेशनल मूवमेंट के डायस्पोरा के डिप्टी ऑर्गेनाइजर भी। जी हसन दोस्त साहब। जी मेहरबानी मालिक साहब, आप लोगों की ऑर्गेनाइजेशन की मेहरबानी जो वक्त बात होकर चीदा मसाइल पे प्रोग्राम मुनक्किद करते हैं। जहाँ तक बलूचिस्तान में इंसानी हकूक़ की पामालियों की बात है तो आज के जदीद दौर में वो किसी से पोशीदा नहीं, लेकिन बात इन इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों की है तो इनकी तदारुक कैसे की जाए और इन दुखों की मदावा किससे की जाए और उनका मदावा कौन होगा। इस मसला को देखने के लिए लाजिम है मैं बतौर एक पॉलिटिकल वर्कर के लाजमन इसके कुछ सियासी बैकग्राउंड से जानना चाहूँगा, क्योंकि बलूचिस्तान का मसला हकीकतन एक सियासी और एक कौमी मसला है। एक कौमी सवाल इस दौरान में वजूद रखता है। जब तक इस कौमी सवाल को हल करने की जानिब नहीं ले जाया जाएगा उस टाइम तक मेरे ख्याल में ये मसाइल इसी तरह होते रहेंगे। इसकी तारीखी पस मंज़र कुछ इस तरह है कि बलूचिस्तान के लोगों ने हकीकी व ईमानाना अंदाज में इंसानी हकूक़ की पासदारी करते हुए नाहक इंसानी खून खराबात को रोकने के लिए अपनी बहुत बड़ी कीमत चुकाई। क्योंकि इसका बैकग्राउंड कुछ इस तरह से है, जब अंग्रेज सरकार अफगानिस्तान पे कब्जा करने की नीयत से जब चला जाता है तो उसके सामने बलोच बतौर एक सप्लाई दीवार साबित होती है, क्योंकि बलोच को ये बात अच्छी नहीं लगी और नागवार गुजरी कि मेरे सरजमीन को इस्तेमाल करते हुए मेरे हमसाये को कब्जा किया जाए या उसके लोगों को एक नाहक के खून में मुब्तला करके उनकी कत्लेआम की जाए। तो इस हवाले से बलोच कौम ने बहुत से अपनी जानी कीमतों का नजराना देकर किसी हद तक
अपने हमसाया अफगान सरजमीन को उस बड़ी कत्ल गारतगिरी से बचाया। लेकिन अंग्रेज सरकार की ताकत के सामने यकीनन बलोच कमज़ोर थे। जब ताकतवर बलोच सरजमीन पे 1800 सदी की बात है, जब मीरा खान की हुकूमत थी रियासत कलात पे, तो उस पे जोरावरों के कुछ बलोचिस्तान के इलाके जो शाल के नाम से, क्वेटा के नाम से पहचानी जाती है, उसको बतौर किराया लेने पे बलोचों को मजबूर किया और वहाँ पे बाकायदा एग्रीमेंट साइन हुए। बतौर किराएदार अंग्रेज वहाँ पे बैठे और फिर वहाँ से वो अपने मजमूम मकासद को हासिल करने की तगदों में मसरूफ रहे। यकीनन जब वो वहाँ पे बैठने में कामयाब होते हैं तो वहाँ से उनकी साजिश और चालबाजियाँ शुरू होती है। तो 1839 में कलात पे हमलावर होते हैं, तो कलात पे कब्जा करके खान मीरा खान शहीद को उनके दोस्तों के साथ शहीद किया जाता है। उसके बाद जब कलात को मुत्तहदा हिंदुस्तान में शामिल किया जाता है, जब हिंदुस्तान की तकसीम की वक्त आ जाती है, बाकायदा जो मुआहदात अंग्रेज सरकार और रियासत कलात के मबैन होती है, तो उनको दोबारा यानी पासदारी करते हुए अंग्रेज सरकार ने खान कलात की स्टेट को यानी कलात बलूचिस्तान को, जो आजकल बलूचिस्तान के नाम से पहचानी जाती है, दोबारा बहाल करने का ऐलान करते हैं। लेकिन उसके साथ साथ वो फिर भी अपने चालबाजियों को दाम देते हुए मोहम्मद अली जिन्ना को दोबारा ये मिशन सौंप देते हैं कि वो बलूचिस्तान को एक न एक तरीके से उस तरह आज़ाद न छोड़े। और इसीलिए जब इस्लामी मुमलिकत के नाम पे पाकिस्तान मारल वजूद में आ जाती है, रियासत कलात की आज़ादी के ऐलान के बाद, तो कुछ अर्सा गुजरने के बाद पाकिस्तान की रियासत बलूचिस्तान पे जबरन कब्जा करती है। तो वहाँ से बलूचिस्तान में एक खून की नदी आप कह सकते हो कि बहना शुरू हुआ, जो ताहनुज तहाज जारी उसारी है। और बलोच कौम ने इस जबरी कब्जा को दिल से तस्लीम नहीं किया और इसके खिलाफ हर तरह के मुआसरे जद्दोजहद करते रहे। इसी हवाले से मैं कहता हूँ कि बलूचिस्तान में इंसानी हकूक़ की पामालियाँ उसी रोज़ से शुरू हो गई जब 48 में पाकिस्तान ने, जो इस्लामी मुल्क के नाम पे इस मरज़ वजूद में आया था, पहला उसका गोला मेरे ख्याल में मैं इस बात में ठीक हूँ कि कलात के मस्जिद के मीनार पे लगा। और उसी दिन से आज तक बलोच जो हकीकी माने में बलूचिस्तान के हकूक़ की बात करते हैं, तो उनको इन्हीं काबिज़ की तरफ से ललकारा जाता है या उनको लापता किया जाता है या उनको कत्ल किया जाता है। हम देखते हैं कि वाक़ियतन उसी ज़माने से बलोच लापता होते जा रहा है पाकिस्तान की मिलिट्री फोर्स के हाथों। हम इस मुख्तसर दौरानिये में देखते हैं 1970 से, जब पाकिस्तान बाकायदा एक फौजी ऑपरेशन
ایک خونی فوجی آپریشن جب مریستان میں شروع کر لیتا ہے، وہاں پہ باقاعدہ گن شپ ہیلی کاپٹروں سے لے کے فوج تک تمام ذرائع استعمال کر کے بلوچ سرزمین کو خون میں نہلایا گیا۔ اور اسی زمانے میں ہی پاکستان آرمی نے بلوچ خواتین کو پس زندہ رکھا، ان کو لاپتہ کیا، اور یہاں تک بھی باتیں ہے کہ ان میں بہت سی خواتین کو پنجاب اور سندھ کے بازاروں میں لے جا کر ان کو باقاعدہ فروخت کیا گیا۔ تو یہ سلسلہ اسی طرح جاری و ساری ہے، جس میں حد سے زیادہ شدت 2005 کے بعد ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے۔ 2005 میں تمام نوجوان، سیاسی غیر سیاسی، چاہے کسی کا تعلق اسٹوڈنٹ سے ہے، کوئی ڈاکٹر ہے، کوئی انجینئر ہے، کوئی یہاں تک کہ ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ بھی ہے، جو پاکستان کی بربریت کے خلاف کوئی آواز اٹھا لیتا ہے تو اس کو لاپتہ کیا جاتا ہے۔ تو آج کل مختلف فگرز ہمارے سامنے آتے ہیں بلوچستان کے لاپتہ افراد کے حوالے سے، جو ہزاروں کی تعداد میں ہے، جس میں نوجوان، چھوٹے بچے، خواتین بھی شامل ہے۔ اور یہ بات بھی میں کہتا چلوں کہ بلوچستان میں آج دوبارہ پاکستان اپنا وہی تاریخ دہرا رہی ہے جنہوں نے بنگلہ دیش میں بنگالی قوم کو کریش کرنے کے لیے الشمس و البدر جیسی بدنام مذہبی گروہ تشکیل دے کر وہاں کے لوگوں کو نیست و نابود کرنے کے لیے ان کا خون بہایا گیا۔ اسی طرح ایک فیکٹر بالکل سیم بلوچستان میں بھی دہرائی جا رہی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں جب بلوچستان کی آزادی کی بات ہوتی ہے یا بلوچستان کے جو حقیقی حقوق کی بات ہوتی ہے، جو بلوچستان کے عوام کے لیے، بلوچستان کی آزادی کے لیے جو آرگنائزیشن، جو بندے جب آواز بلند کرتے ہیں تو ان کی آواز کو ایک مذہبی شدت پسند گروہ کی جانب، جس کی سربراہی سب کے سامنے ہے، شفیق فنگر کی سربراہی میں یہ تشکیل دی جاتی ہے اور ہماری موومنٹ کو کریش کرنے کی ایک ناکام کوشش کی جاتی ہے۔ اور ساتھ ہی جب یہ مذہبی انتہا پسند گروہ جب بلوچستان میں سروائیو نہیں کر سکی، کیونکہ ایک حقیقت ہے کہ بلوچ قوم ایک سیکولر قوم ہے جو مذہبی حوالے سے اتنا زیادہ متاثر نہیں ہو سکتا، تو انہوں نے ایک دوسرا پتہ جو ڈرگ کا ہے، ڈرگ مافیا کا ہے، ان کو انہوں نے امام بیل کے نام سے جو پہچانا جاتا ہے، اس کی سربراہی میں انہوں نے اس کا کھیلنا شروع کیا۔ کیونکہ اس دوران جو ہمارا بلوچستان کا مکران بیلٹ ہے اسپیشلی، وہاں پہ جو ہمارے سیاسی اکابرین، جو ہمارے سیاسی سوچ و فکر سے تعلق رکھنے والے لوگ، جہاں کے لوگ چاہتے ایک آزاد اور روشن صبح کے لیے جدوجہد کرے، ان کے سامنے اسی ڈرگ مافیا کے سرکردہ سرغنہ کو ڈیتھ اسکواڈ کی شکل میں لا کے کھڑا کیا جاتا ہے۔ کیونکہ اس کا بیک گراؤنڈ بھی اسی طرح ہے کہ جب افغانستان سے ڈرگ سپلائی ہوتی ہے، جب انٹرنیشنل مارکیٹ میں جانے کے لیے، تو بدبختانہ بلوچ سرزمین ہی یوز ہوتی ہے۔ بلوچ سرزمین کے چیرا کو پار کر کے یہاں سے لے جائی جاتی ہے۔ تو یہ بات بھی حقیقت ہے کہ بلوچ اس سے کسی بھی صورت نہیں بچ سکتا۔ اور یہ فیکٹر مذہبی اور ڈرگ کے مابین میرے خیال میں ایک بہت بڑا ایک کمبینیشن موجود ہے ان کے مابین۔
वो इसलिए मैं कहता हूँ कैबिनेट में मौजूद है कि इनके लोग, इनके मानने वाले लोग, इनसे जो मुतासरीन होते हैं, वो अपने मकसद को हासिल करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। और हमारे यहाँ उसकी बहुत सी मिसालें मौजूद है आज के दौर में। ये बिल्कुल सामने आ चुके हैं कि वो सब कुछ कर सकते हैं। इन्होंने इन्हीं बलूचिस्तान में खासकर मकरान बेल्ट पे उन्होंने इन्हीं ड्रग माफिया के लोगों को बाकायदा इख्तियार दे दिया है कि आप लोग अपने ड्रग को आज़ादाना तौर पर ले जा सकते हो, यहाँ के लोगों पे जो है ना उसको बेच सकते हो। इसके अलावा आप इंटरनेशनल मार्केट तक पहुंचाने के लिए आज़ादाना तौर पर इसी रूट को इस्तेमाल कर सकते हो। तो वो लोग आज हमारे यहाँ बहुत सी चीज़ें रिपोर्ट हो चुकी है कि वो बाकायदा हमारे उस बेल्ट पे जितने भी जुल्म ज्यादतियाँ हो रही वो सारे इसी इमाम बील की सरबराही में यही ड्रग माफिया के जो डेथ स्क्वाड के नाम से पहचाने जाते हैं वो अपनी कार्रवाइयों में मसरूफ है। और हमारे लोगों पे जो पाकिस्तान फौज के सरबराही में जो वहाँ पे खून, जो वहाँ पे कत्ल वारकरी, जो वहाँ पे औरतों पे जुल्म जबर, यहाँ तक कि उनके साथ रेप भी किया जाता है यही ग्रोह के बंदे, और पाकिस्तान की खुशनुदी हासिल करने के लिए और अपनी सिर्फ कारोबार को प्रोटेक्ट करने के लिए ये सब कुछ कर जाते हैं। बहुत से केसेस ऐसे आए हुए हैं कि यही डेथ स्क्वाड के बंदे जहाँ माशकिल में एक शादी पे मेरे ख्याल में उन्होंने जाके दुल्हन को दुल्हा के सामने से उठाकर लेकर गए थे, जिनको रोकने वाला कोई नहीं था। तो उसके अलावा आज बहुत से खवातीन जो मेरे ख्याल में सैकड़ों के हिसाब से गुजर कर आज हजारों की तादाद में इन्हीं पाकिस्तान के कुबत खानों में लापता है। लेकिन आज बदबख्ताना हम एक चीज कह सकते हैं कि आज बलूचिस्तान में बिल्कुल एक ऐसा समा है, एक ऐसी सिचुएशन पैदा की गई है कि बलूचिस्तान एक आप कह सकते हैं कि फॉरेन एक्सचेंज का एक सिलसिला बन गया है, जहाँ पे अप एंड डाउन होती रहती है। वहाँ पे जब पैसे बिजनेस अप और डाउन होती है, लेकिन यहाँ बलूचिस्तान में जो है ना अफराद की जिंदगियां, अफराद की जो है ना सर जान माल अप और डाउन होते जा रहे पाकिस्तान के मिलिट्री के हाथों। वो कुछ इस तरह है कि जब यकीनन हर रोज आप देखते हैं सोशल मीडिया में पढ़ते हैं कि जी बलूचिस्तान से जो है ना 20, 25, 30 लोग अगवा किए जाते हैं, लापता कर दिए जाते हैं। उनमें से 8-10 की मसशुदा लाशें उनकी फैमिलीज को या बलोच वतन को मिल जाती है। ये रूटीन इस तरह बन गया है, तकरीबन रोजाना की बुनियाद पे ये सिलसिला इसी तरह जारी उसारी है। अगर वो 5 बंदे को लापता अफराद को अपने अकूबत खानों से आज़ाद करके छोड़ जाते हैं, तो साथ में वो 15-20 बंदे और भी ले जाते हैं। मतलब आप आज बलोच कौम या वो पोलिटिकल वर्कर या वो NGOs इस पोजीशन में नहीं है कि बलूचिस्तान के तादाद को सही मानों में बता सके कि इस टाइम कितने बंदे गायब है। तो आजकल ये जो 3 दिन से एक और भी सिलसिला बलूचिस्तान में शुरू की गई है, मशरकी मगरबी या शुमाली जनूबी बॉर्डर के नाम पे वहाँ पे एक मैदान कबरा बनाया गया है, जो हमारे बलोच जिनकी अपनी सरजमीन है, चाहे वो ईरान में वो भी काबिज है, चाहे पाकिस्तान में वो भी काबिज है। तो वहाँ पे उन्होंने हजारों की तादाद में ड्राइवरों को जो तेल के कारोबार से मुंसलिक है उनको रोके रखा गया है। एक 2-3 दिन की रिपोर्ट है कि वहाँ पे तकरीबन 4 ड्राइवर प्यास और भूख की वजह से शहीद हो चुके हैं, जिनमें से एक का नाम मेरे ख्याल में उस्ताद फरद बलोच के नाम से है। बाकी तकरीबन हजारों की तादाद में वहाँ पे और भी ड्राइवर जो है ना बॉर्डर पे उनको कैद कर रखा गया है और
उन पे जो है ना प्रेशर यही है कि ये आप गलत, लेकिन दूसरी जानिब और साथ ही यहाँ पे एक और भी बात रिपोर्ट हो रही है कि वहाँ पे जो बॉर्डर के नाम पे पाकिस्तान की मिलिट्री फोर्स इन्हीं ड्राइवर हजरात को रख के उनसे जोर ज़बरदस्ती ये मुशक्क़त की काम दी जाती है, जहाँ पे वो अपनी बॉर्डर की बाड़ लगाई जा रही है, तो वहाँ पे भी इन्हीं ड्राइवर हजरात को काम लिया जाता है, जहाँ पे इनको कोई खाना दिया जाता है न कुछ और, तो इनको वहीं पे उस सिलसिले में बहुत से लोग मर रहे हैं। तो साथ ही साथ हमारे बीएनएम के मंथली बेस पे जो है ना इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के हवाले पे बलूचिस्तान में जो हो रही है पाकिस्तान आर्मी के हाथ, तो उसको बाकायदा रिपोर्ट की सूरत में जारी करती है। तो इस महीने मार्च में पाकिस्तानी फौज के तकरीबन 77 फौजी ऑपरेशन बलूचिस्तान में किए गए हैं और घर घर छापे भी डाले गए इन 77 फौजी ऑपरेशनों में, जहाँ पे खवातीन समेत तकरीबन 75 अफराद को जबरी तौर पर लापता किया गया है। इनमें से 7 अफराद को कत्ल किया गया है। 7 अफराद में से 5 अफराद ऐसे हैं जो पहले से पाकिस्तान के रियासती हुकूमत खानों में बंद थे, जिनको एक जाली मुकाबले में लाकर कत्ल किया गया। तो हम इस प्लेटफॉर्म के तवज्जो से दुनिया के तमाम जमहूरी पसंद ममालिक से उम्मीद करते हैं और साथ ही अपील करते हैं कि वो बलूचिस्तान में जारी नस्ल कुशी रोकने के लिए अपना किरदार अदा करें। जैसे वो कश्मीर के मसले पर पाकिस्तान की हिमायत करते हैं, इसी तरह हम भी उम्मीद करते हैं कि हमारी भी हिमायत की जाए और इस जो जारी नस्ल कुशी है इसका ताकि तदारुक हो सके। मेहरबानी। जी शुक्रिया हसन दोस्त साहब। ये हसन दोस्त साहब थे जो पाकिस्तान की जानिब से बलूचिस्तान की फोर्सिबल एनेक्सेशन की तारीखी पस मंज़र पर बात कर रहे थे और इसके साथ साथ वो हमें बता रहे थे कि किस तरह से बलूचों की जो एक स्ट्रगल है राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन की, उसको कंटेन करने के लिए स्टेट अथॉरिटीज़ की जानिब से जो नेशनलिस्ट फोर्सेस हैं उन्हें दबाने के लिए बदनाम ज़माना ड्रग ट्रैफिकर्स और रिलीजियस जो एक्सट्रीमिस्ट है उन्हें एम्पावर किया जा रहा है। और अगर इन कुव्वतों को न रोका गया तो ये आगे जाकर बलूचिस्तान से बाहर रीजन की जो पीस है उसके लिए भी खतरा साबित हो सकते हैं। इसके साथ साथ उन्होंने एक हालिया एक मसले की निशानदेही भी की, जो कि हम देखते हैं कि सोशल मीडिया में भी हमें नज़र आता है कि पाकिस्तान ईरान बॉर्डर पर वो लोग जिनका जो ज़रिया माश तेल के कारोबार से मुंसलिक है, बॉर्डर बंद होने की वजह से उन्हें फ्री मूवमेंट की इजाज़त नहीं दी जा रही और बगैर किसी हुकूमती मदद के एक इंसानी अलमिया पैदा होने का ख़तरा पैदा हो चुका है। तो प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए अब मैं दावत दूँगा हमारे दूसरे पैनलिस्ट तहा सिद्दीकी साहब को, जो कि एक सहाफ़ी हैं और साउथ एशिया प्रेस के एडिटर इन चीफ भी हैं। तहा सिद्दीकी साहब प्लीज़। जी, आवाज़ आ रही है आपको? अनम्यूट है? ठीक है। बहुत शुक्रिया मुझे कमर इसमें इस टॉक में इनवाइट करने का और इस मौजू पे बात करने के हवाले से। मैं जो पिछले स्पीकर थे उन्होंने जो कुछ बातें की उसी के हवाले से बात आगे बढ़ाऊँगा। पहली बात तो ये कि जिस तरीके से उन्होंने डेथ स्क्वाड्स की हवाले से बात की और शफीक मेंगल के हवाले से बात की गई। रिसेंटली हमने ये भी देखा है कि शफीक मेंगल को एक्चुअली अब मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में लाया जा रहा है और अभी पिछले दिनों उन्होंने उनकी तस्वीर सामने मंजर आम पे आई थी जिसमें वो बलूचिस्तान अवामी पार्टी के जो अरकान हैं जो कि मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट की बैक्ड पार्टी है जिसकी गवर्नमेंट है इस वक्त बलूचिस्तान में, उनके साथ मुलाकातें कर रहे थे और सुनने में ये आ रहा है कि शफीक मेंगल अब मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में भी आएंगे। ये उसके बावजूद के उनके ऊपर काफी सारे केसेस मौजूद हैं। 8 लेवीज का जो एक बड़ा मशहूर केस है जिसमें 8 लेवीज मारे गए थे, इवन सिक्योरिटी ऑफिशियल्स मारे गए हैं, उनके ऊपर ये इल्जामात हैं, लेकिन उसके बावजूद शफीक मेंगल को खुली छूट है। और साथ साथ शफीक मेंगल ही नहीं, जो डेथ स्क्वाड्स का जो फिनोमेना है वो अक्रॉस साउथ, खासतौर पे साउथ ऑफ बलूचिस्तान में बहुत ज्यादा स्प्रेड आउट है। उसमें हम देख सकते हैं कि जिस तरीके से
ڈیتھ اسکواڈ چیفز ہیں, جیسے سمیر سبزال کا بھی کیس ہے ریسنٹلی, اس کے حوالے سے اس کو ایکوٹ کر دیا گیا ہے. اور لاسٹ ایئر اگر آپ کو یاد ہوگا کہ جسٹس فار برہمش جو ایک لڑکی تھی 5 سالہ جس کو انجر کیا گیا تھا انہی کی ڈیتھ اسکواڈز نے, تو سمیر سبزال ہے, اس کے ساتھ راشد پٹھان ہے جو کہ پہلے آج کل گوادر میں ہوتے ہیں اور امام بھیل کے ساتھ ان کی کام کر رہے ہیں. اور امام بھیل کے بارے میں بھی جو ذکر کیا, تو امام بھیل نہ صرف ڈرگ لارڈ ہیں بلکہ ابھی پچھلے دنوں ایک سٹوری آئی تھی اس میں یہ بھی بتایا گیا کہ وہ ملٹری کے بہاف پر لینڈ ایکوائرمنٹ کر رہے ہیں جو, اور ان کا نام امام بھیل کا ورلڈز 4 لارجسٹ ڈرگ بیرنز میں آتا ہے, امریکن لسٹ کے اندر اس کا نام موجود ہے. اور اس کے باوجود وہ ملٹری کے بہاف پہ لینڈ ایکوائرنگ کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اور بھی اسی طریقے کے مختلف ڈیتھ اسکواڈ چیفز ہیں جو کہ مختلف ان علاقوں میں ہیں. اور یہ جو بات کی گئی کہ جو انسرجنسی 2005-6 سے سٹارٹ ہوئی بگٹی صاحب کے جب قتل کے اساسینیشن کے بعد سے, تو اس کے بعد سے جو اس انسرجنسی کو کاؤنٹر کرنے کا طریقہ پاکستان ملٹری نے اپنایا وہ کچھ اس طریقے سے تھا کہ ایک تو وہ ملٹری آپریشنز جاری تھے اور جو ہمیشہ سے جاری رہے ہیں, سیکرٹ ملٹری آپریشنز, ان کے بارے میں کسی کو انفارمیشن نہیں دی جاتی, میڈیا بھی اس پہ بلیک آؤٹ کیا جاتا ہے. دوسرے اور 2 طریقے جو پاکستان آرمی نے اور پاکستانی اسٹیٹ نے اپنائے ہیں بلوچستان میں, وہ ان میں سے پہلا جو طریقہ ہے وہ ہے اسلامائزیشن بلوچستان کا, اور دوسرا ہے ڈیتھ اسکواڈز کا. ان 2 طریقوں کے ذریعے ہیومن رائٹس وائلیشنز کافی زیادہ ریمپنٹ ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ جو ڈیتھ اسکواڈز ہیں وہ ایز اے پرائیویٹ ملیشیا آپریٹ کرتی ہیں, اور یہی پرائیویٹ ملیشیاز کا لنکیجز ہوتے ہیں سیکٹیرین آرگنائزیشنز کے ساتھ, ملیٹنٹ آرگنائزیشنز کے ساتھ, اسلامسٹ آرگنائزیشنز کے ساتھ, جو کہ پھر بلوچ یوتھ کو اسلامائز کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں مدرسوں کے ذریعے, ریلیجس سیمینریز کے ذریعے, اور اس طریقے سے پھر وہ جو ان کو سیکٹیرین سنی ایکسٹریمزم کی طرف لے کر آتے ہیں. تو اسی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ بلوچستان میں جس طریقے سے اب آج کل پچھلے دنوں میں شیعہ کلنگز جو ہیں اور ہزارہ برادری کی جو کلنگز ہیں وہ بڑھ گئی ہیں, وہ ایک ڈائریکٹ کانسیکوینس ہے پاکستان ملٹری کی اس اسٹریٹجی کا جس میں انہوں نے بلوچستان کو ملیٹنسی کی طرف لگایا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ڈیتھ اسکواڈز اور جو ملیٹنٹ نیٹورکس ہیں, یہ 2 طریقے اپنائے گئے ہیں. تو ان حوالے سے ہم دیکھتے ہیں, مجھے یاد ہے جب میں بلوچستان گیا تھا 2017 کی بات ہے لاسٹ, جب میں بلوچستان میں وزٹ کیا تھا رپورٹنگ کے لیے, اور وہاں پر میں مسنگ پرسنس کے اوپر سٹوری کر رہا تھا اور سی پیک کے حوالے سے سٹوری کر رہا تھا. اور یہ 2 ٹاپکس ہیں جو کہ وہاں پر بلوچستان میں ان کے بارے میں بات کرنا بالکل مشکل ہے, ناممکن ہے آلموسٹ. لوکل رپورٹر سے جب میری بات ہوئی کہ مسنگ پرسنس کے حوالے سے, میں مسنگ پرسنس کے جو کیمپس ہیں یا مسنگ پرسنس کے جو لواحقین ہیں جہاں پر ان سے ملاقات کی جا سکے, وائس آف بلوچ مسنگ پرسنس کے جو لوگ ہیں ان سے ملاقات کی جا سکے, تو جو لوکل میڈیا تھی تو انہوں نے تو بالکل صاف طور پہ انکار کر دیا کہ ہم تو وہاں ان سے بات بھی نہیں کرتے, وہاں جا بھی نہیں سکتے, اور اگر جایا جائے تو ہمیں بہت پرابلمز ہوتی ہیں. تو ایک سب سے بڑی پرابلم جو ہے بلوچستان میں اس وقت یہ ہے کہ ہیومن رائٹس وائلیشنز تو ہو رہی ہیں, لیکن ان کی رپورٹنگ اور ان کے حوالے سے جو میڈیا میں جو بات چیت ہونی چاہیے وہ بالکل نہیں ہوتی ہے, لوکل میڈیا میں نہیں ہوتی ہے, اور انٹرنیشنل میڈیا میں بہت کم ہوتی ہے کیونکہ ایکسس کا پرابلم ہے. تو میں جب وہاں گیا مسنگ پرسنس کے حوالے سے بات کرنے کے حوالے سے, تو بہت مشکل سے مجھے ایکسس ملی, بہت مشکل سے مجھے, اور وہاں میرے ساتھ جانے کے لیے کوئی ریڈی نہیں تھا, حالانکہ میں لوکل نہیں تھا, بٹ میں خود اپنا راستے ڈھونڈتے کرتے پہنچ گیا جو لوگ تھے جو انچارج ہیں وائس آف بلوچ مسنگ پرسنس کے, ان سے ملنے کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ دوسری جو چیز ہے اس وقت بلوچستان میں جو خطرناک طور پہ ہم دیکھ رہے ہیں, جو کہ آگے جا کے نہ صرف بلوچستان کے لیے خطرہ بن سکتی ہے بلکہ پورے پاکستان کے لیے, وہ ہے چائنا کی جو کالونائزیشن ہم دیکھ رہے ہیں. جس طریقے سے چائنا اور یہ سی پیک کے نام پر جو, اور اس کی انویسٹیگیشن جو میں نے کی تھی اس میں بھی یہ نظر آیا کہ جس طریقے سے جو وہاں پہ جو ایلیٹ ہے بلوچستان کے اندر اور جو آلریڈی ان پاور لوگ ہیں ان کو بینیفٹ مل رہا ہے, جو غریب آدمی ہے, جو غریب عوام ہے, اس کو نہیں مل رہا. اور اس میں ہمیں بہت ضروری ہے اس بارے میں بات کرنے کی, کیونکہ نہ صرف جو ایک تو ہیومن رائٹس وائلیشنز اس طریقے کی ہیں جو کہ فوج ڈائریکٹلی کرتی ہے تھرو سیکورٹی آپریشنز, تھرو مسنگ پرسنز, تھرو ڈیتھ اسکواڈز, تھرو ملیٹنٹ آرگنائزیشنز. اس کے علاوہ جو ہیومن رائٹس وائلیشن ہے وہ ہے اب ڈسپلیسمنٹ آف پیپل. اب جو گوادر کے اندر جس طریقے کی ڈسپلیسمنٹ دیکھنے میں آ رہی ہے, جس طریقے سے گوادر کے جو لوکلز ہیں ان کو ڈسپلیس کیا جا رہا ہے, وہاں پہ باڑ لگانے کی بات کی جا رہی ہے. گوادر کو ایک ابھی ریسنٹلی اناؤنس کیا
کیا کہ جی گوادر کو صدرن بلوچستان کا جو ہے وہ کیپٹل بنا دیا جائے گا. یہ ایک ڈویژن کی جو ڈیوائڈ اینڈ رول والا جو طریقہ ہے جو برٹش کرتے تھے وہ ابھی بھی ہمارے جو پاکستانی اسٹیبلشمنٹ ہے, ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے, وہ اس میں بھی جاری ہے اور یہ نظر آ رہا ہے. اور گوادر میں جس طریقے سے جو لوکل فشرمین ہیں, جو وہاں کے ماہی گیر ہیں, ان کی لائیولی ہوڈز کو جس طریقے سے افیکٹ کیا گیا ہے اس کے اوپر بات نہیں ہوتی. وہاں پر گوادر میں جس طریقے سے ان کو ان کی جو جہاں وہ فشنگ کرتے تھے ادھر سے ان کو بین کر دیا گیا ہے, اس پہ بات نہیں ہوتی ہے. تو یہ اگین ہم اگر بات دیکھیں تو ہمیشہ بات ہوتی ہے کہ چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور اور چائنا جو ہے وہ پاکستان میں اکنامک انویسٹمنٹ کر رہا ہے. حالانکہ وہ ایون ایکچولی دیکھا جائے تو وہ چائنا اپنے لیے انویسٹمنٹ کر رہا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمیں نظر آ رہا ہے وہ یہ نظر آ رہا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں شاید جس طریقے سے ہم نے پچھلی آکوپیشنز دیکھی ہیں بائی امپیریل پاورز, چائنا بھی اسی طریقے سے اپنی امپیریلزم کے ذریعے بلوچستان کو کالونائز کر رہا ہے, گوادر کو کالونائز کر چکا ہے آلموسٹ, اور یہ کالونائزیشن پھیلے گی تو یہ بھی ایک بہت خطرناک بات ہے. اور یہ اس سے بھی کافی جو عام عوام ہے وہاں کی, جو بلوچستان کی عوام ہے, جو مختلف نیشنز بستے ہیں پاکستان کے اندر, پشتون عوام ہے, اوپر اگر آپ نارتھ میں چلے جائیں تو وہاں پر گلگت بلتستان اور کشمیر والا علاقہ ہے, وہاں پر بھی چائنیز بہت زیادہ انٹرونشنز ہیں. تو اس پہ بھی بہت ضروری ہے ہم نظر رکھیں اور ہم اس پہ بات کی جائے. اور جب میں بلوچستان گیا تو وہاں پر اس کے حوالے سے بھی بہت مشکل تھا رپورٹنگ کرنا, گوادر ایکسس کرنا, گوادر میں یا وہاں پہ کسی لوکل سے بات کرنا. اور سب سے بڑا ایشو یہی ہے, اگین میں بولوں گا کہ جو میڈیا بلیک آؤٹ ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کی ضرورت ہے, اور اس کو کاؤنٹر کیا جا سکتا ہے. اس کے لیے بس میں آخری پوائنٹ یہی بتاؤں گا کہ, اور یہی کہوں گا کہ ایمفسائز کروں گا کہ جس طریقے سے پچھلے اسپیکرز نے کہا کہ جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے اس کو انٹروین کرنا چاہیے اور بلوچستان کے معاملات کو دیکھنا چاہیے, ویسٹرن جو کمیونٹی ہے اس کو ڈیفینیٹلی اس بارے میں دیکھنا چاہیے. لیکن ساتھ ساتھ میڈیا کو بھی, جو انٹرنیشنل میڈیا ہے اس کو بھی بلوچستان کے حوالے سے بات کرنے کی بہت ضرورت ہے. اور اس کی اگر سورسز کی پرابلم ہے, ایکسس کی پرابلم ہے, تو بہت ساری سوشل میڈیا کے اوپر, جیسے اب ہم یہ ایک سوشل میڈیا کے اوپر ہی کانفرنس کر رہے ہیں, اس میں جو سارا کانٹینٹ مواد اکٹھا کیا جائے گا, جو باتیں کی گئی ہیں پچھلے اسپیکرز نے جن کے نام لیے, میں نے جن لوگوں کے نام لیے, یہ سارے لوگ جو ہیں یہ موجود ہیں, ان کے بارے میں آپ جا کے وہاں پر انویسٹیگیشن کر سکتے ہیں. سوشل میڈیا کے اوپر اس کے حوالے سے بہت ساری انفارمیشن موجود ہے. مطلب فار ایگزامپل ڈیتھ اسکواڈز کا جیسے اگر آپ دیکھیں تو ڈیتھ اسکواڈز کا جو زیادہ تر جو فوٹوز اور جو ایویڈنس آیا ہے وہ سوشل میڈیا کے ذریعے آیا ہے, جس میں ہم نے دیکھا ہے کہ جو ڈیتھ اسکواڈز کے جو لوگ ہیں وہ فوجیوں کے ساتھ کھڑے ہوئے تصویریں کھنچوا رہے ہیں, اور ینگسٹرز جن کو مائل کیا جاتا ہے ٹورڈز اس طریقے کی ایکٹیویٹی کی طرف. تو یہ سارا سوشل میڈیا پہ موجود ہے مواد, یہ کانٹینٹ موجود ہے. ویریفیکیشن کی ضرورت ہے آف کورس, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایسی ویریفائڈ انٹرنیشنل اور بلوچ جو آرگنائزیشنز ہیں, بلوچ ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز ہیں, بلوچ پولیٹیکل پارٹیز ہیں جیسے BNM وغیرہ, اس طریقے کی مختلف جو گروپس ہیں, ان تمام گروپس کو کی جو انفارمیشن ہے اس کو سیریس لینا چاہیے. یہ تمام جو مختلف آرگنائزیشنز ہیں یہ بہت زیادہ ایکٹیو ہیں, ویسٹ میں بہت ایکٹیو ہیں, UK میں, جنیوا میں, برسلز میں, US میں, اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو ایکٹیویٹی ہے اس کی کچھ حد تک تو کوریج ہوتی ہے, لیکن وہ وائڈ اسپریڈ کوریج نہیں ہوتی ہے جو کہ انٹرنیشنل میڈیا کو کرنی چاہیے. تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم تمام جو ہمارے سننے والے ہیں اور جو لوگ دیکھ رہے ہیں اس کو, اور جو جن تک ہماری آواز پہنچ سکتی ہے, ان کو یہ بات ان کو اس بات پہ ایمفسائز کریں کہ بلوچستان کی جو کہانی ہے اور بلوچستان کی جو سٹوری ہے اس کو بہت ایکٹیولی رپورٹ کرنے کی ضرورت ہے. جی طہا, تھینک یو ویری مچ. ناظرین, جس طرح سے آپ سن رہے تھے, طہا نے کافی ایک امپورٹنٹ جو ایشو ہے اس پر روشنی ڈالی کہ ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے پاکستان اپنے جو اس کا انٹرنیشنل امیج ہے اس کو لے کر سینسٹیو ہے, اور اپنی جو اس کی جو کرائمز اگینسٹ ہیومینٹی ہیں اور اس کی جانب سے جو اسٹیٹ اتھارٹیز کی جانب سے امپلائڈ کی گئی جو ڈسٹرکٹیو اسٹریٹجیز ہیں, اس کے حوالے سے دنیا کو اندھیرے میں رکھنے کے لیے اس نے بلوچستان میں میڈیا بلیک آؤٹ کر کے رکھا ہوا ہے. اور طہا, تھینک یو ویری مچ. آپ نے بریفلی آلموسٹ جو بلوچستان میں جو میجر جو ہیومن رائٹس اور ہیومنیٹیرین ایشوز ہیں, پرٹیکولرلی جو
بلوچستان کی اسلامائزیشن ہو یا ڈیتھ اسکواڈس جنہیں امپیونٹی حاصل ہے، جو سماج کے دھتکارے ہوئے افراد پر مشتمل بنائے گئے ہیں تاکہ وہ سوسائٹی سے اپنا بدلہ لیں. اور اس کے علاوہ جو سی پیک کی جو چائنیز جو امپیریلسٹک ایجنڈا ہے اس کو بھی آپ نے کور کیا. تھینک یو فار دیٹ طہا. اب ہم اپنے نیکسٹ پینلسٹ کی جانب جاتے ہیں. ہمارے نیکسٹ پینلسٹ ہیں ڈاکٹر ظفر صاحب، ڈاکٹر ظفر بلوچ صاحب، جن کا تعلق بلوچ نیشنل موومنٹ سے ہے، اور اس کے علاوہ وہ کینیڈا میں بلوچ ہیومن رائٹس کونسل کے پریزیڈنٹ بھی ہیں. ڈاکٹر ظفر صاحب پلیز. شکریہ کمبر. میری آواز صحیح آ رہی ہے؟ جی ڈاکٹر صاحب سن سکتے ہیں آپ کو. اوکے. اس سے پہلے کہ میں تمام مختلف جو اسپیکٹس ہیں بلوچستان کے اندر ہیومن رائٹس وائلیشن کے حوالے سے اس پہ بات کروں، ایک دو چیزیں میں چاہتا ہوں کہ کچھ کلیئرلی بیان کروں یہاں پر. ایک تو یہ ہے کہ عمران خان جو گورنمنٹ ہے، جس کو اکثر پاکستانی سوشل میڈیا اور جو اپوزیشن کے جو گروپس ہیں، پولیٹیکل پارٹیز ہیں، وہ اس کو ایک ہائیبرڈ گورنمنٹ قرار دیتے ہیں. میرا خیال یہ ہے کہ وہ ہائیبرڈ نہیں رہا اور نہ کبھی تھا. وہ ایک پیورلی ملٹری ریجیم ہے جو پاور میں ہے، اور اس کے لیے جس طرح کے پاپٹس سلیکٹ کیے گئے ہیں بلوچستان میں یا اسلام آباد میں، وہ اپنے تمام اختیارات آرمی کے حوالے سے ہی، اور آرمی ہی کے اختیارات ہیں سارے، جو کہ اس وقت اپوزیشن کے خلاف اور بلوچستان میں جنرل پاپولیشن کے خلاف، سویلینز کے خلاف یوز ہو رہے ہیں. اور اس نے ابھی تک کوئی بھی ایسی سویلین ایکٹ نہیں کیا جس پہ ہم کہیں کہ اس کا ایک سویلین کاؤنٹر پارٹ ہے ملٹری کے علاوہ. تو یہ ایک مکمل ملٹری رجیم ہے. دوسری بات میں اس طرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں کہ حال ہی میں پچھلے مہینے اسلام آباد کے اندر وائس فار بلوچ مسنگ پرسنز کا ایک ہفتے کا کیمپ وہاں پہ قائم کیا گیا، اور جس کا مقصد تھا کہ بلوچستان کے جو ہیومن رائٹس وائلیشن اور ڈس اپیئرنس کے کیسز ہیں ان کو ہائی لائٹ کیا جائے، اور میڈیا کا اٹینشن اس پہ لایا جائے، اور پاکستان کی جو پارلیمانی اسلام آباد میں جو ان کی پارلیمانی اختیارات ہیں ان کا بھی جائزہ لیا جائے کہ وہ کس حد تک ہیلپ فل ہو سکتی ہیں. اس کیمپ کو لگے ایک ہفتے کے بعد شیریں مزاری اس کیمپ کا دورہ کرتی ہیں اور ان سے وعدہ کرتے ہیں کہ وہ پرائم منسٹر عمران خان کے ساتھ ان کی میٹنگ کو یقینی بنائیں گے. اس کے بعد پرائم منسٹر کے ساتھ میٹنگ جو ہے 15 دن کے بعد 20 دن کے بعد ہوتی ہے، جس کے بعد بلوچستان کا یہ وفد دوبارہ وہاں جاتا ہے 3 رکنی، اور اس ملاقات سے ٹوٹلی مایوس ہو کر واپس آتا ہے، جس میں عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ ہمیں جو نام آپ نے دیے ہیں، جو پیش کیے ہمارے سامنے، وہ بہت بڑی لسٹ کے اندر سے چند نام تھے. ان فیملیز کے ورثہ کے نام تھے جن کو پچھلے 12 سال 10 سال 8 سال 9 سال سے جو ہے لاپتہ کیا گیا، اور سیکیورٹی فورسز نے کیا، اور اس کے وٹنسز موجود تھے. ان کے بارے میں وہ ٹوٹل لا علمی کا اظہار کرتے ہیں کہ ان کے پاس اس کے بارے میں کوئی انفارمیشن نہیں ہے، اور اس کو ویریفائی کرنے کی ضرورت ہے بقول عمران خان کے. تو اس کے بعد یہ ایک کوشش جو لاپتہ افراد کے حوالے سے ایک سویلین ہیومن رائٹس آرگنائزیشن، جس میں سارے کے سارے فیملی ممبرز ہیں ان لوگوں کے جو لاپتہ کیے گئے ہیں، یہ ان کی کوشش تھی. وہ پچھلے کئی سالوں سے وہ اپنے کیمپ جو ہے نا، کبھی کراچی، کبھی کوئٹہ، کبھی دوسری جگہوں پہ، اور لانگ مارچ تک بھی وہ کر چکے ہیں. لیکن اس کا رزلٹ یہی نکلا، اور جس کے بارے میں لوگوں کی پہلے سے ہی اس بارے میں پیشن ہوئی تھی کہ ان مذاکرات کا جو ہونے جائیں گے گورنمنٹ کے ساتھ، اس میں گورنمنٹ اپنی لا علمی اور اپنی ٹوٹل بے اختیاری کا وہ بات کریں گے اس کے بارے میں.
اور کہیں گے کہ ہمارے پاس اختیارات نہیں ہیں. یہ بات ہمیشہ وہ پہلے بھی کہتے رہے ہیں اور اس بار بھی انہوں نے اسی کو دہرایا. اس بات کے بعد میں ایک اور اہم چیز کی طرف اشارہ کروں گا، کیونکہ اس کا فیوچر میں بلوچستان کے اندر موجود ہیومن رائٹس کی وائلیشن اور ملٹری آپریشنز جو ہو رہے ہیں سیویلینز کے خلاف اور انفورس ڈسپیرنسز کے جو کیسز سامنے آئے تھے اب تک، ان میں اضافہ ہوگا. وہ بلوچستان کی مکمل ایک اثر نو تقسیم کرنا چاہتے ہیں، نارتھ اور ساؤتھ بلوچستان. اور ساؤتھ بلوچستان کا جو کیپٹل ہے اس کو گوادر بنانے کی تجویز ہے ان کی، جس کا مقصد صرف اور صرف دو باتیں انہوں نے سامنے کی ہیں، لے کر آئے ہیں اپنے اس تجویز میں جو گورنمنٹ کی طرف سے آئی ہے. وہ ایک تو یہ ہے کہ ہم ڈیولپمنٹ چاہتے ہیں اور ساؤتھ کو ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں. ساؤتھ میں دوسرا مسئلہ جو انہوں نے بیان کیا وہ یہ ہے کہ وہاں پر سیکیورٹی ایشوز بہت زیادہ ہیں اور ان سیکیورٹی ایشوز اور تھریٹس کو ہم کنٹرول کرنا چاہتے ہیں. یہ دو بنیادی باتیں ہیں جو گورنمنٹ نے بیان کی، عمران خان صاحب نے خود. اب یہ ہر ایک جانتا ہے اور یہ بات بہت واضح ہے کہ سی پیک کا روٹ، گوادر، یہ سب چیزیں جو ہیں وہ ساؤتھ میں آتی ہیں. ساؤتھ میں اس وقت وہ مکران ڈویژن کو پورا، اس کے علاوہ لزبیلا اور اس کے باقی علاقے کچھ ایسے ہیں جو کہ سی پیک کے روٹ پہ آئیں گے، جس میں شاید کچھ آواران، کچھ غزدار کے حصے ہوں گے ان کو بھی. تو بیسکلی یہ ہے ٹوٹل فوکسڈ کنسنٹریٹڈ ایفرٹس ہوں گی ریاست کی طرف سے کہ بلوچستان کے اندر جتنی بھی ساؤتھ میں ریزسٹنس ہے سی پیک کی، اس کو مکمل طور پر کرش کیا جائے، جس کے نتیجے میں ہیومن رائٹس وائلیشنز جو ہیں وہ ڈبل ہو جائیں گے، دگنا ہو جائیں گے. اور یہ سلسلہ رکنے والا نہیں ہے اور یہ چلتا رہے گا. جس طرح سے میں نے عرض کیا کہ اسلام آباد میں جو سیٹ ان تھا وائس فار بلوچ مسنگ پرسن کا، اس دوران جب وہ وہاں بیٹھے تھے اور اپنے ڈیمانڈز کو سامنے لا رہے تھے، اور اس وقت جب شیریں مزاری ان سے بات کر رہی تھی، اس کے وقت جب مریم نواز بھی ان سے ملاقات کر رہی تھی، اس تمام دوران مختلف بلوچستان کے مختلف حصوں سے لاپتہ ہونے جا رہے تھے لوگ لاپتہ کیے جا رہے تھے، لوگ اریسٹ کر کے غائب کیے جا رہے تھے، لوگ جو ہے ان کو اریسٹ کرنے کے بعد ان کسٹڈی ٹارچر کر کے مار بھی دیا گیا تھا. اس ایک ہفتے کے اندر بہت سارے کیسز بلوچستان میں ہوئے تھے، جس کا مقصد، اور اس کے بعد دوبارہ جیسے وہ ختم ہوا اس کے بعد وہ چیزیں اب تک کنٹینیو ہیں، جس پہ ہم بات کریں گے ابھی. اس چیز کو بیان کرنے کے لیے کہ بلوچستان کے اندر ہیومن رائٹس اور کی جو وائلیشن ہے اس کے کتنے اور مختلف ایسپیکٹس ہیں اس کے، میں نے ایزی کرنے کے لیے اس کو بیان کرنے کے لیے تاکہ ہم سب چیزوں کو کور کر سکیں، میری نظر میں اس کے 5 بڑی کیٹیگریز ہیں. اور سب سے پہلی کیٹیگری جو ہے وہ پولیٹیکل ہے، اور جس کا آغاز 1948 میں بلوچستان کی آکوپیشن سے ہوا، جب بلوچستان نے اپنے سیاسی اختیارات اپنی سرزمین پر کھو دیے، یا ان پہ آکوپیشن جبراً انویٹ کرنے کا جو پاکستانی آرمی کا جو قبضہ تھا، اس کے نتیجے میں بلوچستان جو ہے ایک سوورن اسٹیٹ سے ایک آکوپائڈ ٹیریٹری میں تبدیل ہو گیا. اس وقت بلوچوں کے ہاتھ سے اس کے سیاسی اختیارات چھین لیے گئے، اور وہ اختیارات آج تک ہمیں دوبارہ نہیں لوٹائے گئے. دوسری اہم چیز جو ہے وہ ہے ہیومن کاسٹ. اس ہیومن رائٹس وائلیشن کے نتیجے میں ہونے والی جو ہیومن کاسٹ ہے، جس میں ڈس اپیئرنس، جس میں ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز، جس میں بہت سارے لوگوں کو ٹارچر کر کے اور ہلاک کر کے کل اینڈ ڈمپ کی پالیسی، وہ سب اس میں شامل ہیں. تیسرا کلچرل اور سوشل ایسپیکٹ ہیں، جس میں جو بہت اہم ہے، کیونکہ جب بلوچستان پر سے سیاسی اختیارات بلوچوں کے ختم کیے گئے، ان سے سیاسی اختیارات چھین لیے گئے انویژن کی صورت میں، تو دوسری چیز جو وہاں پر ہوئی وہ یہ تھا کہ ہم نے اپنے کلچرل ہیریٹیج
اپنی لینگویج اور اپنی نیشنل آئیڈینٹی کی جو اسٹرگل ہے اس کو قائم رکھنے کی جو اسٹرگل ہے اپنی جیوگرافی کے حوالے سے وہ بھی کھو دی. اس کے اوپر ہمارے جو اختیارات تھے وہ ختم ہو گئے. بلوچ آج بھی اپنی نیشنل آئیڈینٹی کی جو اسٹرگل ہے اس پر گامزن ہے, اور وہ اسٹرگل جو ہے اس بات کی ہے کہ بلوچ اور بلوچستان ایک ایسی اینٹیٹی ہے جس پر کسی بھی قسم کی فورن ڈومیننس قبول نہیں ہے ہمیں. اور بلوچ کی زبان, اس کے جو کلچر ہے, اس کے جو ہیریٹیج ہے, اس کا جو انہیریٹنس ہے, وہ سب چیزیں ہمیں ہمارے تمام سیاسی اور سماجی اور آگے چل کر اقتصادی حوالے سے ہم اسی حوالے سے اپنی ترقی اور اپنے قوم کی ترقی یا ہیومن جو ڈیولپمنٹ ہے بلوچستان کی, وہ ہمارے اس نیشنل ہیریٹیج اور آئیڈینٹی کے بغیر نامکمل ہے. تو یہ ایک بہت بڑا اسپیکٹ ہے جس میں اس پہ ہم بات کریں گے کہ اس میں کون کون سے خاص موضوع بنتے ہیں اس کے. چوتھا جو ہے وہ اکنامک ہے, اور اس میں سارے نیچرل ریسورسز بھی شامل ہیں, جس کے بارے میں ہمارے اسپیکرز نے بھی بیان کیا کہ وہاں پر اس کی ایکسپلائٹیشن بلوچستان کی جو ہے نیچرل گیس سے لے کر سی پیک تک, اور چائنا اس میں کس طرح سے انوالو ہے, اس کو کس طرح سے لیز پر زمینیں اور پورٹس دیے جا رہے ہیں ڈیولپمنٹ کے نام پہ, اقتصادی ایکسپلائٹیشن کے حوالے سے. پانچویں جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے, وہ ہے ملٹری اسپیکٹ اس پورے ہیومن رائٹس وائلیشن کے اندر, کہ اس کی ریاست, پاکستانی ریاست اور اس کی جو فوج ہے وہ پچھلے کتنے عرصے سے بلوچستان کو ایک سیکیورٹی اسٹیٹ اور سیکیورٹی ٹیریٹری اور ریجن سمجھتی چلی آ رہی ہے. اور اس حوالے سے انہوں نے اپنے تمام نیول بیسز سے لے کے ایئر بیسز اور چائنا کے ساتھ اسٹریٹجک ملٹری الائنسز, ان سب چیزوں کا اس سے تعلق ہے, جس میں نیوکلیر ویپنز کا ٹیسٹنگ, نیوکلیر ٹیسٹ جو 1998 میں کیے گئے, اس کی بہت ساری تفصیل ہے, جس پہ پورے بلوچستان کو ملٹرائز زون اس حوالے سے بنایا گیا ہے کہ جنگی میدان کے حوالے سے کہ فیوچر میں کوئی بھی وار اس ریجن میں ہوگا یا جتنے اب تک کانفلکٹس ہوئے ہیں اس میں بلوچستان کی سرزمین کو یوز کیا گیا ہے. یہ اس کا ملٹری اسپیکٹ ہے جس نے ہیومن رائٹس وائلیشن کو مزید بدتر کیا ہے. یہ مختلف اس کے چیزوں پر ہم بہت ساری تفصیل میں جانا بہت مشکل ہے کیونکہ وقت کی کمی ہے, لیکن ایک چیز میں یہاں پہ کہنا چاہتا ہوں کہ 1839 میں جب کلات پہ قبضہ کیا گیا برٹش کولونیل پاورز نے, یہی وہ وقت ہے جب فرسٹ افغان وار شروع ہوئی افغانستان میں, جب برٹش وہاں پر گئے اور اس کو ان کی کوشش تھی کہ وہ فرسٹ جو گریٹ گیم تھا برٹش امپائر اور رشین امپائر کے درمیان, جو کانفلکٹ تھا اپنے انٹرسٹ کا, کولونیل انٹرسٹ کا, اس میں بلوچستان تب سے اب تک اس کی لپیٹ میں ہے. اور بلوچستان پہ قبضہ بھی برٹش جو تھا کلات کا 1839 میں, اس کا ڈائریکٹ اس کے جو وجوہات تھے وہ یہی تھے کہ بلوچستان کو کس طرح سے ایک ملٹری زون کے حوالے سے, ایک کینٹونمنٹ کے حوالے سے, ایک اسپرنگ بورڈ کے حوالے سے یوز کیا جائے افغانستان کے خلاف. فرسٹ سیکنڈ تھرڈ افغان وارز چلتے رہے پچھلے 182 ایئرز میں. اب جو ہے جو بائیڈن یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم وہاں سے اپنی فوجوں کا انخلا کریں گے سپٹمبر 11 کو, تو یہ تقریباً ہم اسی گریٹ گیم کا حصہ چلتے چلے آ رہے ہیں. اسی ملٹری زون کے حوالے سے ہمیں یوز کیا گیا, بلوچستان کی سرزمین کو یوز کیا گیا, اور 48 میں پاکستان کے قبضے کے بعد اس چیز کا جو ڈائریکٹ افیکٹ بلوچستان پہ ہوا وہ یہ تھا کہ پاکستان نے جس طرح سے پاکستان کو یو ایس اور برٹش ایز اے فرنٹ لائن اسٹیٹ یوز کرنا چاہتے تھے, اس پورے گیم میں بلوچستان کی سرزمین یوز ہوئی, جس میں افغان وار کا پورا پیریڈ شامل ہے, جس میں بہت بڑے پیمانے پہ افغان ریفیوجیز کو یہاں لا کر
कैंप्स बनाए गए उनके, और उनके ट्रेनिंग सेंटर्स बनाए गए, और उसके बाद से अब तक यहाँ पर जो है मजहबी इंतहा पसंदी का पूरा एक सिलसिला और इस तरह के टेररिस्ट आउटफिट्स यहाँ पर पाकिस्तानी रियासत ने बनाए और क्रिएट किए, जिनको आज बलूचों के खिलाफ यूज किया जा रहा है। तो एक तरह से ये उसकी कंटिन्यूटी है। और दूसरी चीज ये है कि जिस कुव्वत ने बलूचिस्तान पे 1948 में कब्जा किया था वो पाकिस्तान आर्मी थी। आज वही कुव्वत, वही फोर्स मेन कल्प्रिट है जो बलूचिस्तान के अंदर ह्यूमन राइट्स वायलेशंस कर रही है, एक रियासती फोर्स और कुव्वत के हवाले से। और ये वही आर्मी है जिसने 1971 में बांग्लादेश में जेनोसाइड किया। तो हम बलूचिस्तान के अंदर एक ऐसी मिलिट्री सेटअप और ऑर्गेनाइजेशन के खिलाफ अपने हुकूक की जंग लड़ रहे हैं, जिसका एक पास्ट है, एक हिस्ट्री है जेनोसाइड की, और यही वो कुव्वत है जो जिम्मेदार है बलूचिस्तान के तमाम सियासी हुकूक को सलब करने की, जो 1948 से सिलसिला चल रहा था। अब सवाल ये है कि इस आर्मी के साथ, इस मिलिट्री के साथ और इस रियासत जिसके ऊपर इसकी मुकम्मल बालादस्ती है, जिसके पूरे सियासी और इक़्तिसादी और जुडिशरी का जो निज़ाम है उस पर इसका मुकम्मल कंट्रोल है, उसके खिलाफ आप बलूचिस्तान के अंदर या कहीं भी क्या कर सकते हैं, किस तरह की आवाज़ बुलंद कर सकते हैं, किस तरह की स्ट्रगल कर सकते हैं। इसके जो मुख्तलिफ एस्पेक्ट्स इस तरह से बनते हैं। मसलन जब हम ह्यूमन कॉस्ट की बात करते हैं कि बलूचिस्तान के अंदर जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन है उसका जो ह्यूमन कॉस्ट है और उसके जो पैटर्न्स हैं वहाँ पर मिलिट्री ऑपरेशन के होते हुए वहाँ पर जिस तरह से डेथ स्क्वाड्स बनाए गए हैं, जिस पे काफ़ी तफसील से कुछ स्पीकर्स ने, हमारे स्पीकर्स ने बात की। वो सारा का सारा पैटर्न ये है कि बेसिकली एनफोर्स्ड डिसअपीयरेंस जो हज़ारों की तादाद में हो रहा है, ये एक स्लो मोशन जेनोसाइड है। एक कौम के तमाम नौजवान, उसके जितने स्टूडेंट्स, टीचर्स, लॉयर्स, डॉक्टर्स और पढ़े लिखे लोग जो बाशऊर हैं और जो अपने हुकूक के लिए आवाज़ बुलंद कर रहे हैं, उनको आप उठा के गायब कर दें। ये एक तरह का मैसेकर है, एक तरह का जेनोसाइड है, एक स्लो मोशन जेनोसाइड। सोसाइटी से वो लोग गायब हो चुके हैं, उनकी जो फैमिलीज हैं एक कंटिन्यूअस ट्रॉमा का शिकार हैं। बलूचिस्तान में ऐसा कोई घर नहीं है जहाँ पर आपको PTSD के मरीज नजर ना आए। साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम अपनी जगह पे, इकोनॉमिक सोशल प्रॉब्लम अपनी जगह पर हैं। पूरा एजुकेशन सिस्टम खत्म कर दिया गया है वहाँ पर। बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी तकरीबन एक उसमें और मिलिट्री कैंटोनमेंट में एक कोई फ़र्क नज़र नहीं आता। तमाम सिविलियन इदारे जो बलूचिस्तान के हैं, चाहे इक़्तिसादी हों चाहे एकेडमिक हों, उस पर फौज का कब्जा है। और ये मिलिट्री अपने मुकम्मल कंट्रोल के हवाले से आज तक उसने बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी के अंदर जिस भी आवाज़ को स्टूडेंट्स ने उठाया, जिस तरह से भी ऑर्गेनाइज किया अपने प्रोटेस्ट को इस रियासत के जबर के खिलाफ, अपने हुकूक के लिए, उनको गायब कर दिया गया। और वो आवाज़ें या तो किल एंड डंप का शिकार हुई या आज तक जो है ना उनका पता नहीं है। मसलन ज़ाकिर मजीद जो है वो 2009 से गायब हैं। ये सिलसिला जो है वो चलता रहा। और डेथ स्क्वाड्स का जो बनने का अमल है वो बेसिकली ये है कि बहुत सारी चीज़ों को आर्मी ये चाहती है पाकिस्तान की कि उसको सोर्स आउट किया जाए ऐसे नॉन स्टेट एक्टर्स के हाथों। जिस तरह से वो टेरर आउटफिट्स बनाना और टेररिज्म को एज अ फॉरेन पॉलिसी टूल यूज करना अफगानिस्तान में या इंडिया में या उनके खिलाफ इलाके में, इसी तरह से उन्होंने बलूचिस्तान के अंदर इसी तरह के सिविलियन नॉन स्टेट एक्टर्स का जो बनने का अमल है वो इसी तरफ इनकी कोशिश है कि सारे तमाम जिम्मेदारियां बजाय रियासत पे और बजाय आर्मी पे डायरेक्टली आने के इन पे ये नॉन स्टेट एक्टर्स जो है नहीं इस काम को आउटसोर्स करें। और ये दूसरा ये कि ऐसे इलाकों से लिए गए हैं जो अपने इलाके के अंदर
बहुत मुतहर्रिक और उस इलाके के स्पेशलाइज्ड इंफॉर्मेशन इनके पास है, ट्राइबल हो या मकरान का एरिया हो या दूसरे इलाके, हर एक रीजन का जो बलूचिस्तान का है उसकी अपनी डेथ स्क्वाड्स बनी हुई हैं, और उसकी उनको एक फ्री हैंड दिया हुआ है कि आप अपना ब्लैक बजट बनाएं, जिसका मकसद ये है कि आप किसी को भी अगवा करके रैंसम की डिमांड कर सकते हैं, और वो आपका ब्लैक बजट है जिसको आप खर्च करेंगे अपने तमाम एक्टिविटीज़ के लिए। इस किस्म की चीज़ें जो है ना वो वहाँ पर मौजूद हैं, और इनका एक्सपोजर, और इसमें जिस तरह से ताहा सिद्दीकी ने भी फरमाया कि कहा कि अब उस तरह के डेथ स्क्वाड के जो लीडर्स हैं उनके बहुत सारे ऐसी शख्सियात को मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में लाया जा रहा है। ये एक और एस्पेक्ट है कि बलूचिस्तान को अब टोटल पॉलिटिकली और सोशली और इकोनॉमिकली जो है ना इनके हाथों ट्रांसफ़र किया जा रहा है कि इनके ज़रिए से पाकिस्तानी फ़ौज वहाँ पर अपना कंट्रोल और हुक्मरानी कायम रखे। जी डॉक्टर साहब, रियली सॉरी टू इंटरप्ट, क्योंकि वो टाइम रिस्ट्रिक्शन है, लिमिटेशन भी है, और हमारे दीगर स्पीकर भी हैं जिनकी और कमिटमेंट है। सॉरी, मैं आपको यहाँ पे इंटरप्ट करूँगा। मैं आई प्लीज़ इस सिलसिले को आगे ले जाते हुए मैं अब दरख्वास्त करूँगा गुल बुखारी साहिबा से, जो कि एक नामवर जर्नलिस्ट हैं, ह्यूमन राइट्स डिफेंडर हैं और एक राइटर हैं, कि वो सब्जेक्ट मैटर पर अपने तासुरात बयान करें। प्लीज़ गुल बुखारी साहिबा, प्लीज़। बहुत शुक्रिया मुझे बुलाने का। मुझे बहुत वेरी ग्रेटफुल कि आपने मुझे रुजू किया। बात यह है कि आपके जो मेहमान हैं उन्होंने बहुत मुफस्सिल बहस कर ली है। मेरे लिए कुछ ज़्यादा कहने को नहीं है। इन्होंने बहुत अच्छी तरह से सारी तारीख और तहरीक के ऊपर बात कर दी है। मैं एक बात के ऊपर फोकस कर दूंगी और 5 मिनट के अंदर उसको रैप अप कर दूंगी। मेरे ख्याल में एक चीज़ जिसको मैं हाईलाइट करना चाहती हूँ वो ये है कि बलूचिस्तान की जो स्ट्रगल है उसमें जो रियासत है उसने वहाँ के नौजवानों को, पढ़े लिखे लड़कों को निशाना बनाया है, जो कि पहाड़ों पे नहीं भी चढ़े हुए थे। उसके ऊपर मेरा ख्याल है गौर करना बहुत ज़रूरी है। अब आप देखिए 2009 में नसीम जहरा ने एक जुलाई के महीने में प्रोग्राम किया। बलूचिस्तान गई, कोयटा गई और उन्होंने वहाँ पे प्रोग्राम किया और उन्होंने स्टूडेंट्स को लाया अपने प्रोग्राम के अंदर। आपको पता है उनके प्रोग्राम में जितने स्टूडेंट लीडर्स थे वो आज फौत है, वो आज इस रियासत के हाथ चढ़कर गायब हो चुके हैं, फौत हो चुके हैं। और ये स्टूडेंट लीडर्स थे, ये इंटेलेक्चुअल्स थे, ये थॉट लीडर्स थे। मैं आप लोगों की तवज्जो इस बात पे मरकूज करना चाहती हूँ कि चाहे वो जवान लोग हों, चाहे वो एडल्ट लोग हों, जो थॉट लीडर्स हैं बलूचिस्तान के, उनकी नस्ल कुशी की गई है। मैं आपको पहला बच्चा बताती हूँ, जाहिद बलोच, बहुत ही जवान स्टूडेंट था, बीएसओ आज़ाद का सेक्रेटरी था, कराची यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा था, चेयरपर्सन था उस वक्त बीएसओ का। 2014 में गायब हो गया। 2009 में नसीम जहरा के प्रोग्राम में आता है और 2014 में गायब हो जाता है। 2013 में उसने इंटरव्यू दिया था और उसने बलोच नस्ल कुशी की बात की थी, कल्चर को मसक करने की बात की थी, जबान को खत्म करने की बात की थी, जमीन ले लेने की बात की थी बलोचों की। उसको कहा गया कि तुम क्या हिंदुस्तान के पेरोल पे हो? तो उसने कहा यही तो वो बंगालियों के बारे में कहते। तो उसने ये भी कहा कि हिंदुस्तान हमें कभी हेल्प नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि वो एक बिग प्लेयर बनना चाहता है। वो छोटी छोटी जो ताकतें हैं उनको क्यों मजबूत करेगा? उसने ये भी कहा कि जो एससी है पाकिस्तान की फ्रंटियर,
وہ ڈسکریمنیٹ نہیں کرتی انٹلیکچوئلس کے درمیان اور گوریلاز کے درمیان کہ کوئی آدمی لکھاری ہے یا کوئی پہاڑ پہ چڑھ گیا، کسی نے بندوق اٹھائی ہے یا کوئی نظم لکھا، وہ تفریق نہیں کرتے، وہ سب کو یکساں اٹھاتے ہیں اور مار دیتے ہیں۔ دیکھیں یہ ہے ہمارا المیہ کہ ہمارے جو بچے نہ بندوق اٹھائے ہیں، نہ پہاڑ پہ چڑھے ہیں، کچھ بھی نہیں کیے ہیں، حالانکہ ان کا اپنا ایک موقف ہے، اس کے اوپر علیحدہ بحث کی جا سکتی ہے، لیکن جو لوگ اسٹوڈنٹس کی طریقوں میں شامل ہیں، مین سٹریم یونیورسٹیز میں پڑھے ہیں، ان کو مارا جا رہا ہے۔ اور یہ ایک لمبی کہانی ہے، میں آپ کو ابھی 12 نام گنوا دیتی ہوں اور میں صرف یہی کروں گی اور یہاں پہ آپ کے پاس یہ چھوڑ جاؤں گی۔ تو یہ تھے زاہد بلوچ۔ اس کے بعد کمبر چکر بلوچ، وہ بھی بی ایس او آزاد کے لیڈر تھے۔ اچھا، انہوں نے نسیم زہرا کے اسی 2009 کے پروگرام میں یہ بات کی کہ جو آئی ٹی یونیورسٹی ہے بلوچستان کی، بھلا اس میں کتنے بلوچ ہیں؟ 7%، کل 7%۔ بلوچستان کے اندر قائم یونیورسٹی، اس کے اندر کتنے بلوچ تھے؟ 7%۔ اس سے ایک آدھا 1.5 مہینہ پہلے وہ احتجاج کرتے پائے گئے تھے ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کی، جو ایکٹیوسٹ غلام محمد بلوچ، اور وہ ان سپیچز میں، اس احتجاج میں انتقام کی بات کر رہے تھے۔ بھلا کیا ہوا؟ یہ ہوا کہ وہ 10 جولائی 2009 کو اٹھا دیے گئے، لیکن اس کے بعد وہ رہا بھی ہوئے اپریل 2010 میں، اور پھر دوبارہ نومبر 2010 میں اغوا کر لیے گئے۔ اور پتہ ہے کیا؟ ان کی جو لاش تھی وہ گولیوں سے چھلنی مل گئی تربت میں 5 جنوری 2011 کو۔ یہ ینگ لوگ ہیں بلوچستان کے۔ دیکھیں یہ موومنٹ ہے جس کے بارے میں آپ لوگ نے تھیریز بھی کہیں اور ریالٹیز بھی کہیں، لیکن اس موومنٹ کا کیا ہو رہا ہے کہ اس کے جو ینگ لوگ ہیں، جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، جن لڑکوں کو، بچیوں کو یونیورسٹیز میں بھیجا جاتا ہے، ریاست چن چن کے ان کو مار دیا۔ میں آگے چلوں، اسی 2009 کے پروگرام میں ایک لڑکی نسیم زہرا کے پروگرام میں، مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ نسیم زہرا کا پروگرام تھا کیا۔ اس میں شبانہ مجید لڑکی تھی، وہ بھی آزاد کی اسٹوڈنٹ تھی، اس کا بھائی ذاکر مجید اس پروگرام سے مہینہ 1.5 پہلے اٹھایا جا چکا تھا، ٹھیک ہے، اور وہ اس سے بھی تھوڑا سا پہلے حیدرآباد میں خطاب کر رہا تھا ایک بی ایس او کے ایونٹ پہ، جہاں پہ وہ سندھی نیشنلسٹ کو بتا رہا تھا کہ لبریشن ایسے نہیں ہوتی، اس کے لیے سیکریفائس دینی پڑتی ہے، ان کو بھگت سنگھ کے سنا رہا تھا اور بتا رہا تھا کہ بلوچ نیشنلسٹ کی راہ پر چلو۔ دیکھیں لیکن بات یہ ہے کہ وہ تو بات منہ سے کرتا نا، کوئی بندوق تو نہیں اٹھائی گئی تھی۔ کیا ہوا اس کے ساتھ؟ اس کے ساتھ یہ ہوا کہ وہ مستونگ سے 8 جون 2009 کو اٹھا دیا گیا۔ وہ دن اور آج کا دن، اس کی بہن فرزانہ، وہ 11-12 سال سے اس کا جو ہے نا کیمپین لیڈ کر رہی ہے، اور اسلام آباد میں جب وہ ماما قدیر کے ساتھ آ کر بیٹھی تھی، کتنے میل چل کر وہاں سے، اس نے جو سپیچ کی تھی وہ سننے والی ہے، دل دہلا دینے والی ہے، اس کو سنیں۔ اس کے بعد جلیل رکی، جوان بچہ، یہ تھا ماما قدیر کا بیٹا، اور یہ انفارمیشن سیکٹری تھا بلوچ ریپبلکن آرمی کا۔ یہ کیا باتیں کرتا؟ یہ وسائل کی باتیں کرتا بلوچستان کے، یہ 1948 کے معاہدے کی خلاف ورزی کی بات کرتا تھا، یہ پاکستان کا قبضہ بلوچ۔ آپ ڈس ایگری کر سکتے ہیں، بادیوں نظر اس کے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے، آپ ڈس ایگری کریں، لیکن آپ کسی فورم پہ اس کو لے آئیں، کسی کورٹ میں لے آئیں، کسی مباحثے میں لے آئیں، بات کریں۔ یہ تو کوئی نہیں ہے کہ آپ اس کو اٹھائیں اور آپ اس کو قتل کر دیں۔ یہ تھا ماما قدیر کا بیٹا۔
इसकी जो लाश थी वो टॉर्चर मार्क्स के साथ और 3 गोलियों के साथ नवंबर 2011 को मिली थी तुर्बत से। और हुआ क्या था कि ये तो उनकी हिरासत में था, लेकिन वहां एक हमला हुआ था जिसमें 30 सिपाही और एक आर्मी का मेजर एम्बुश में मार गया था। तो जनाब, इंतकाम की आग में मम्मा के दीर के बेटे को हिरासत के अंदर ही मार दिया। मैं कितने एग्जाम्पल्स गिनूं जो देखिए, एक जो आज काम हो रहा है ये बलूचिस्तान के साथ साल से होता हुआ है। ये जो आज हम पीटीएम के साथ देखेंगे, एक बंदे के साथ कुछ होता है, 25 लोग निकलते, तो रियासत क्या करती है, जो लोग एहतजाज कर रहे हैं उसमें से 10 बंदे पकड़ लेते हैं। अच्छा, वो जब 10 बंदे पकड़ते हैं उनके लिए 50 जो निकलते हैं उनमें से 20 और पकड़ लेते हैं। ये बलोचों के साथ साल होता जा रहा है। मैं आपको नाम भी बताती जाऊं, गुलाम मोहम्मद बलोच, लाला मुनीर संगत सना, कयूम बलोच। भाई ये एग्जैक्टली वही पैटर्न है कि जो लोग उठाए जाते थे, जिन लोगों के साथ ज्यादती होती थी उनके लिए दूसरे निकलते थे, तो उनको उठा के कर दिया जाता था। मैं यहाँ पे खत्म कर जाती हूँ। आई वांट टू कीप माई सेल्फ शॉर्ट। मैं ये करना चाहती थी कि मैं यहाँ पे हमारे नाजरीन की, आपकी तवज्जो फोकस कराऊं कि जो बलोच जवान, इंटेलिजेंट, पढ़े लिखे या जो पढ़ना लिखना चाह रहे हैं, उनकी नस्ल कुशी की जा रही है। बहुत बहुत शुक्रिया जी, गुल बुखारी साहिबा, बहुत बहुत शुक्रिया। और एक सिर्फ करेक्शन, प्रोबली स्लिप ऑफ टंग, जलील रिकी जो थे वो बलोच रिपब्लिकन पार्टी के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी थे। और जिस तरह से आपने एक निहायत ही अहम नुक्ते पर रोशनी डाली कि किस तरह से हम देखते हैं कि जो बलोच स्टूडेंट्स पर्टिकुलरली कि वो अपने जो जेन्युइन जो सोशो इकोनॉमिक, पॉलिटिकल और एजुकेशनल राइट्स के लिए वो काफ़ी वोकल थे। और जो स्टेट अथॉरिटीज़ की जो एंटी बलोच पॉलिसीज़ हैं उसके हवाले से अपनी जो डिसेंट है वो सामने लाते थे। और उन्हें कंटेन करने के लिए इन्फोर्स डिसअपीयरेंसेस को एज अ टूल इस्तेमाल किया गया। और जिस तरह से आप बता रही थी कि उनको किस तरह से जो पंजाब में जिस तरह से आप हो गई या दीगर जो उस वक्त की जो सिविल सोसाइटी थी, आसमा जहांगीर साहिबा जैसी लोग, उनकी जो एक अपोजिशन थी एस्टेब्लिशमेंट की पॉलिसीज के खिलाफ, उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए इन स्टूडेंट्स को जो आर्म स्ट्रगल है उसके साथ एसोसिएट किया जाता था। शुक्रिया गुल बुखारी साहिबा। अब मैं अपने जो फाइनल जो हमारे पैनलिस्ट हैं डॉक्टर लक्कू साहब, उनसे दरख्वास्त करूंगा कि वो सब्जेक्ट मैटर पर अपने ख्यालात का इजहार करें। डॉक्टर लक्कू साहब वर्ल्ड सिंधी कांग्रेस के सेक्रेटरी जनरल हैं और एक नामवर ह्यूमन राइट्स डिफेंडर हैं। डॉक्टर लक्कू साहब प्लीज। कंबर, बहुत बड़ी मेहरबानी एंड मेहरबानी बलोच ह्यूमन राइट्स काउंसिल की भी, जिन्होंने मुझे आज इस बहुत ही अहम वेबिनार में बोलने के लिए मदद किया। सब दोस्त जिन्होंने the friends who have spoken today, they have got greater understanding, और वो लोग भी हैं जो उस वहशत से जो खुद निकले हैं। और तो रियली दीज वर एनलाइटनिंग, जो उनकी जो टॉक्स थी, जो बातें थी। और I mean, these stories that has become now part of daily life in Balochistan, enforced disappearance और extra judicial killing, वो दिल को दहला देने वाली जो बातें हैं। मगर ये जो ह्यूमन राइट्स वायोलेशंस हैं, दो चीजें
समझने की जरूरत है। एक चीज फंडामेंटल जो है कि जब भी एक कौम को गुलाम बनाया जाएगा, ऑक्यूपाई किया जाएगा, उस ऑक्यूपेशन को बरकरार रखने के लिए ह्यूमन राइट्स वायलेशन के सिवा कोई तरीका नहीं है। So inadvertently there will be human rights violations. उनके सिवा जो ऑक्यूपाइंग फोर्स है वो उस अपने कब्जे को बरकरार नहीं रख सकता। और बलूचिस्तान में जो हजारों के तादाद में जो लोग डिसअपियर हुए, जो मारे गए टॉर्चर सेंटर्स, उनका ट्रॉमा सिर्फ उन तक नहीं रहता, उनकी जो फैमिलीज है, they are suffering for years and they are crying for years. They are raising this voice for years. And instead of this being abated, हमने देखा है कि it is getting pace, it is increasing. और ये यहां तक नहीं है, ह्यूमन राइट्स वायोलेशन सिर्फ बहुत सारे दोस्तों ने कि इट इज मच वाइडर। जब एक कौम गुलाम होती है और गुलाम बनाई जाती है तो वो पूरी कौम उससे सफर करती है। मसलन इस वक्त भी बलूचिस्तान जो इतने वसी इलाके पे, इतने वसी जो रिसोर्सेज के साथ हजारों सालों पे वहां मौजूद है, उसमें इस वक्त भी 70% बलोच अभी तक ब्रॉन्ज एज टाइप लाइफ गुजारते हैं। मैं आज देख रहा था, आपको पता है कि बलूचिस्तान में वुमन लिटरेसी रेट कितना है? यू वोंट बिलीव, क्योंकि मैंने आज पाकिस्तान के जो स्टैटिस्टिक्स है उसमें पढ़ा है, इट इज 13%, एंड देयर इज नो अदर पार्ट इन द वर्ल्ड जिसमें इस वक्त 21st सेंचुरी में जो वुमन लिटरेसी रेट है वो 13% है। अपने कब्जे को मुस्तकिल बनाने के लिए यह जरूरी होता है कि हर वो चीज जो किसी कौम के उस इलाके पे हक़े हाकमियत को की नुमाइंदा होती है, जाहिर करती है, डिक्लेयर करती है, उसको मिटाया जाए। उसकी हिस्ट्री को, उसके कल्चर को, उसके नैरेटिव को, उसके सिस्टम ऑफ वैल्यूज को, उसके सोसाइटल सिस्टम को, उसको एलिमिनेट किया जाए। डिफरेंट कॉलोनियल पावर्स, if you look at the history of the world, हम देखते हैं कि वो मुख्तलिफ किस्म के टैक्टिक्स, स्ट्रेटजीज, प्लान्स एंड डिजाइंस इस्तेमाल करते हैं। किस किस्म के डिजाइंस एंड प्लान्स इस्तेमाल करते हैं वो इस बात पे भी मुनहसर होता है कि वो जो कॉलोनियल पावर है उसकी फार्मूलेशन, इमरजेंस कैसे हुआ है। एंड इफ यू लुक एट द पाकिस्तान, एन आर्टिफिशियल स्टेट, डॉक्टर जफर बात कर रहा था, इट इज नॉट अ हाइब्रिड स्टेट, इट इज कंट्रोल्ड बाय मिलिट्री, बट दैट हैज बीन द केस। इट इज नेवर बीन अ केस कि पाकिस्तान मिलिट्री के डोमिनेंस, डायरेक्शन, फोकस के बगैर चला। That hasn't happened. So what they want to do, they want to eliminate everything that makes it possible for the people to resist and for their right on their lands and resources and their geography and their history. They are destroying the institutions. They are eliminating all the people who got capacity कि अपनी कौम को लीड कर सकें, अपनी कौम को बता सकें। They are creating the theories and ideologies that are reactionary, that can support their narrative. और वो हर उस डिवीजन को जो मुमकिन है उस समाज में, जो समाज को डिस्टार्ट कर सके, डिसफिगर कर सके, उस हर सब डिवीजन्स को
they are utilizing that. They are creating religious extremists. They are creating death squads. They are creating collaborators. But that all the occupying force do, and they are doing much vigorously. And it's not a crisis in Balochistan. It is a crisis and tragedy for the entire Baloch nation. اور مسئلہ یہ ہے کہ اس ساری صورتحال میں we all are really very good at identifying the problems and issues and emergence of these human rights violations. The determining point will be that can we find a solution out of this? We are against one of the most ruthless security state, which has got no concern for any international law norm, or even human norm. That's not only for the 73 years as the Pakistan has existed. If you look at that's for last hundreds of years, because they have supported the colonial powers to ruthlessly crush the indigenous nations of this entire region. And we are against that. And it's very hard because there is a state which has got all our wealth, ہمارے سارے ریسورسز, ہماری ساری دولت, ہمارے سارے وسائل ان کے ہاتھ میں ہیں, and these are being used against us. But still there is no other way. یہ صرف ہمارے اوپر نہیں ہے کہ صرف ہمارے ساتھ ہوا ہے یا ہمارے ساتھ پہلی دفعہ ہوا ہے. It is happening to a lot of nations around the world. It has happened with us as well. And in past, ہم نے اس سے راستہ نکالا اور باہر آئے, اور اس دفعہ بھی ہمیں اس سے راستہ نکالنا پڑے گا. There are a lot of جو ریجنل چینجز آ رہی ہیں. سی پیک ہے, افغانستان میں جو نیو ایمرجنگ سینیریوز ہیں, اور اس سارے 73 کے پیریڈ میں, کیونکہ ملک ایسے چلتے نہیں جیسے انہوں نے چلائے ہیں. اکنامکلی پاکستان کبھی بھی they have survived on two things. One, جو foreign aid as a result of to play a role of mercenary or to some sort of that. اور دوسری, مظلوم قوموں کی جو استحصال ہے, بلوچوں کا, سندھیوں کا, مظلوم اور قوموں کا, اس پہ ڈپینڈ کیا. ایک چینل جو ہے وہ ان کو بند ہوتے دکھائی دے رہا ہے. They are not getting as much foreign aid. مگر ایک بات ہے, انہوں نے ایک چیز صحیح کر کے دکھائی. حمید گل نے 7 سال پہلے کیا تھا کہ history will write that ISI defeated Russia in Afghanistan with the help of America. And there will be another sentence that ISI defeated America with the help of America, and they did do that, and the Americans are leaving. مگر یہ سارے خطے میں as a result of CPAC, as a result of this emerging Afghanistan scenario, and as a result of پاکستان کی جو economic صورتحال ہے, پیسے نہیں, کچھ نہیں, and within couple of years probably if this situation continues, they may not have even the salaries or even to sustain the security establishment. اس لیے ہمارے اوپر یہ جو جبر ہے یہ زیادہ شدید ہوگا. And if we do not understand this now, and do not prepare for that now, and do not find the solutions for that now, and we do not جو strategy اس کے حساب سے نہیں بناتے, the suffering will be enormous, and we shouldn't suffer anymore. تو ضروری یہ ہے کہ ویبینار کے علاوہ بھی ہم دوست مل کے بیٹھیں, ان سب چیزوں پہ ڈسکس کریں, اور
ایک تو صرف مطلب اس حد تک بات کہ بھئی بات دنیا تک ہماری بات پہنچے. Even that requires a coherent strategy and plan. اور مگر جیسے جیسے ظفر صاحب نے بات کی کہ they are terminating, eliminating everyone. جو پوٹینشیل ہے وہ پوٹینشیل کو ختم کرنا چاہتے ہیں کہ اس جگہ پہ کوئی ریزسٹنس کوئی جدوجہد ڈیولپ ہو. اس کے حوالے سے ہمیں سوچنا ہوگا اور بہت بڑی تاریخی جوابداری ہے ہم جیسے لوگوں کے اوپر کہ we have to find a way to save our people. اور this is not the silo genocide, this is according to the UN's definitions. This is a full-fledged genocide, because if you read the definition, I wouldn't like to go. This is a full-fledged genocide of Baloch nation. This is a genocide of Sindhi nation, and this shouldn't continue. And this tragedy, I do not know. I will finish with there is a verse in Sindhi. Pireh pareya pato na ahe, hi raat kesi loha gnindi. The night, the dawn is afar, and we do not know that how long this dark night will continue to curse us. But hopefully, I believe in the determination of Baloch nation, and they have given enormous sacrifices. And these one day with a coherent strategic, this has happened in the world. This is one of the Pakistani security state is one of its weakest position, and it will become more aggressive as a result of that. But it could be ended, and it should be ended. Thank you very much. جی بہت شکریہ ڈاکٹر لکو صاحب اور ہمارے دیگر جو تمام مہمان گل بخاری صاحبہ، طہا صدیقی صاحب، حسن دوست صاحب، ڈاکٹر ظفر بلوچ صاحب، آپ سب کے ٹائم کا اور اس سبجیکٹ میٹر پر ایک اچھی خاصی ایک تفصیلی ڈیٹیل ڈسکشن کے لیے جی طہا پلیز. جی آئی وڈ جسٹ لائک ٹو ایڈ سم تھنگ. میں باقی اسپیکرس کو بھی سن رہا تھا اور مجھ سے بھی تھوڑا سا اومیشن ہو گیا. ایک جو ہم نہیں مینشن کر سکے یہاں پر آج اور بہت ضروری ہے بلوچستان کے حوالے سے مینشن کرنا، وہ ہیں 2 کیسز ساجد حسین کے اور کریمہ بلوچ کے، اور جو ویسٹ کے اندر بلوچ کمیونٹی کو جو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اور جو تھریٹس دی جا رہی ہیں. اس حوالے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے سال 2020 میں اس میں ایک انٹینسیفیکیشن آئی ہے، اور ہمیں پتہ ہے کہ پچھلے سالوں میں جنرل مشرف نے بھی اس طریقے کی بات کی تھی کہ ڈسیڈنٹس کو باہر ٹارگٹ کیا جائے گا. تو یہ جو 2 کیسز ہیں کریمہ بلوچ کے حوالے سے ان کی مسٹیریس ڈیتھ اور ساجد حسین کے حوالے سے، ہمیں یہ بھی اس بارے میں بھی بات کرنی چاہیے، بیکاز یہ ود ان پاکستان تو ہم نے بہت ساری بات کی کہ کیا ہو رہا ہے، لیکن جو ویسٹ میں ہو رہا ہے بلوچ کمیونٹی کے ساتھ اور ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اس کے اوپر بھی میرا خیال تھا کہ ہمارا اومیشن تھا، شاید اس کو ذرا میں صرف مینشن کر دوں. جی طہا، نہیں تھینک یو ویری مچ. بالکل یہ ایک اہم پہلو ہے، ایک طرح سے جو بلوچ ڈیسیڈنٹ ہیں جو باہر ویسٹرن کنٹریز میں ہیں، ان کو جو درپیش چیلنجز ہیں اس کے حوالے سے اسپیسیفکلی جو کریمہ بلوچ اور ساجد حسین کے واقعے کا آپ نے ذکر کیا. میں یہاں پہ اپنی بات کو کنکلوڈ کروں گا. آپ سب کا شکریہ اسپیکرز کا، اور جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ جو بلوچ کانفلکٹ ہے پاکستان کے ساتھ، بیسیکلی تمام تر جو آج ہم دیکھتے ہیں ہیومن رائٹس یا ہیومینیٹیرین جو کرائسس ہے بلوچستان میں، وہ اسی کا نتیجہ ہے. اور جس طرح سے ڈاکٹر لکو صاحب بھی اینڈ میں کہہ رہے تھے کہ مسئلہ یہاں تک نہیں رکتا کہ ہم مسائل کو آئیڈینٹیفائی کریں یا ہائی لائٹ کریں، بلکہ جو ایک کنفلکٹ ہے اس کی ریزولوشن کی جانب بھی اس کے لیے کوششیں کی جائیں، اور اس کے لیے ایک کنسسٹنٹ اور ایک کوآرڈینیشن چاہیے. جتنے بھی لوگ ہیں جو اسٹینڈ فار ہیومن رائٹس، ان کے مابین ایک کوآرڈینیشن ہونا چاہیے، اور وہ جو ریلیونٹ اور جو پاورز ہیں یا یونائٹڈ نیشنز ہیں جو کسی قسم کا لیوریج رکھتے ہیں پاکستان پر، کیونکہ ان تمام جو ہیومن رائٹس وائلیشنز ہیں اور اس کے علاوہ جو دیگر جو ڈیولپمنٹس ہم بلوچستان یا پاکستان کے دیگر علاقوں میں دیکھتے ہیں، اس کا سول جو بینیفیشری ہے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے. تو ان جو پاورز ہیں ان کو پرسویٹ کرنا ہے کہ وہ وہاں پہ انٹروین کریں، اور جو اسٹیٹ اتھارٹیز ہیں انہیں روکیں ہیومن رائٹس اور جو ہیومنیٹیرین جو وائلیشنز ہے وہ کرنے سے. اس کے ساتھ ساتھ ایک بار پھر سے ہمارے اسپیکرز اور ہمارے جو دیگر جو ناظرین ہیں جو ہمارے ساتھ جڑے رہے،
غالباً 1.5 گھنٹہ ہمارے ساتھ جڑے رہے اور اس حوالے سے ٹاپک کو سنا انہوں نے. آپ سب کا بہت شکریہ. آگے جا کر ہم اپنے دیگر بھی کوشش کریں گے کہ جو ایشوز ہیں بلوچستان یا دیگر جو علاقے ہیں ان سے ریلیٹڈ اس کے حوالے سے ہم بھی ویبینار منعقد کریں گے. اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیں. مجھے قمر مالک کو بلوچ ہیومن رائٹس کونسل کی جانب سے بہت شکریہ.